अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल FM 90 न्यूज। अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, आप सुन रहे हैं हम FM 90 हम सब की आवाज़। मुझे कहते हैं जावेद अख्तर एंड शो कॉल्ड सिटी टॉक विद जावेद अख्तर। आज के इस खूबसूरत से प्रोग्राम में आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा तरीक़ेकार है। 0337484990 इस कॉलिंग नंबर, व्हाट्सएप नंबर एंड SMS नंबर। जी हाँ, इस वक्त हमारे दरमियान स्टूडियो में मौजूद हैं चीफ ट्रैफिक ऑफिसर फैसलाबाद फरहान असलम साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर सबसे पहले तो बेहद शुक्रिया कि आपने अपनी मसरूफियत को तर्क किया और हमारे लिए और हमारे फैसलाबाद के लिसनर्स के लिए थोड़ा सा टाइम दिया। सर सेहत बीत कैसी है? सर अल्लाह का शुक्र। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूँगा सर, आपने मौका दिया लिसनर से बात करने का, उनसे मौका दिया, इसके ज़रिए हमारा एक अच्छा पैगाम जा सकता है। ट्रैफिक एजुकेशन अवेयरनेस के सिलसिले में बातचीत हो सकती है। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। सर अभी चूँकि हमारे शो में जो होता है ना, चूँकि हमारे शो में जितने भी लिसनर्स होते हैं उनको ये मौका मिलता है कि वो आपसे गुफ्तगू कर सकते हैं, वो कुछ अपने मसाइल जो होते हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन अभी चूँकि आप फैसलाबाद में आए हैं, जब से आप आए हैं, तो मैं पर्सनली आपसे एक बात कहना चाहता हूँ कि रोड्स पे ट्रैफिक का बहाव जो है वो अब बहुत हद तक बेहतर हो गया। और एक इनिशिएटिव जो कल भी लिया गया, जिसका हमने जो है वो इफ्तिताह भी किया, तो मैं ये चाहूँगा तो आप हमारे जितने भी लिसनर्स और हमारे व्यूवर्स जो हैं, चूँकि अभी ये शो हम लाइव रेडियो पे तो कर ही रहे हैं, लेकिन सर ये अभी कुछ ही देर के बाद जो है वो लोग जो हैं सोशल मीडिया के थ्रू इसको जो है वो देख सकेंगे। मैं चाहूँगा कि हमारी कल की कैंपेन के बारे में, इफ्तिताह के बारे में अगर आप ब्रीफली लोगों को थोड़ा सा ज़रा गाइड कर दीजिएगा। सर सबसे पहले तो ट्रैफिक के सिलसिले में मैं बात करूंगा। जी सर। कि ट्रैफिक बेसिकली देखिए, हमें अपने सोशल इंटरेक्शन और कामों के सिलसिले में घर से बाहर जाना पड़ता है। बिल्कुल सर। और ये ट्रैफिक डिपार्टमेंट बनाने के सिस्टम का बेसिक मकसद ये है कि जो लोग घर से बाहर जा रहे हैं वो सेफली जाएं जी, उनको दिक्कत कम हो, वो टाइमली अपना काम करके और सेफली घर वापस पहुंच जाएं। बिल्कुल सर। ये उसके बीच में सारी ट्रैफिक एजुकेशन, वायलेशन, सिग्नल, सड़कें, टाइमिंग्स, जुर्माने, चलान, ये सारे इस प्रोसेस का हिस्सा हैं कि लोगों को फैसिलिटेट करें कि वो दिक्कत से बचें और टाइमली सेफली घर पहुंच जाएं। तो कल भी इसी सिलसिले में हमने जो इनिशिएटिव लिया, आमतौर पे लोगों को शिकायत होती थी कि ये एक साइड पे आपका स्टाफ खड़ा रहता है, SI में हो जाते हैं या, तो वो हमारे यहाँ पे टेम्परेचर देखें 45-47 तक जाता है फैसलाबाद में। तो मौसमी शिद्दत की वजह से पॉसिबल नहीं है कि एक ह्यूमन के लिए कि 8 घंटे मुसलसल उस टेम्परेचर में खड़े होकर परफॉर्म कर सके। तो वो भी इंसान है, ज़ाहिर है वो एक कंफर्ट जोन में जाने के लिए, थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए साइड पे हो जाते थे। तो उसको थोड़ा सा करने के लिए ओवरकम हमने एक इंस्टॉल किए हैं कैबिन्स। ये सोलर बेस्ड हैं, रात को भी, दिन को चार्ज होते हैं, लाइव उसमें करंट आती है और रात को फिर चार्ज होके उस पे बैटरी जो है वो स्टोर होता है। उसमें ये चौक के दरमियान में रखे हैं हमने, उसमें अंदर विजिबल एक हवादार सा कैबिन बना के उसमें ट्रैफिक स्टाफ अंदर खड़ा है जो लोगों को ट्रैफिक को ऑब्जर्व भी कर रहा है और उसके मुताबिक गाइड भी कर रहा है। और अंदर फैन लगा हुआ है, पंखा है, लाइट है, कैमरा भी उसमें इंस्टॉल किया है, वो कनेक्ट कर मॉनिटरिंग हो सके। बहुत अच्छा कदम है। तो ये इस सिलसिले में ही था कि एक चौक के अंदर ड्यूटी को इंश्योर किया जाए। ठीक हो गया। अभी सर इसी तरह का ये, चूँकि हमारा कल का पायलट था, एक जो इफ्तिताह हमने किया है, हमारे आई गेस के 3 हमारे इस तरह के कैबिन जो हैं वो इंस्टॉल कर दिए गए हैं मुख्तलिफ। तो इसको आगे लेके चल रहे हैं, इनकी तादाद में इजाफा होगा या इसके लिए हम क्या कोई? जी बिल्कुल, कल 3 चौक हैं, 17 टावर चौक, चिनाब क्लब चौक और एक कोई नूर चौक में। वो तो कल से हमारे ऑपरेशनल हो गए हुए हैं। अभी 10 जो है ना हमारे पाइपलाइन में है, जो 10 मेन चौकों में हम विद इन वीक इंशाल्लाह कामयाब होंगे वो चलाने में। और इसके साथ जैसे जैसे तैयार होते जाएंगे और उसका रिस्पांस जैसे आएगा तो उसके मुताबिक इंक्रीज़ करते जाएंगे। जी ठीक सर। सर हमारे बहुत सारे लिसनर्स जो होते हैं ना, वो अक्सर उस पर्सनैलिटी को जिसको वो सुन रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, थोड़ा सा उसको भी जानना चाहते हैं। मैं सर चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अगर हमारे देखने और सुनने वालों को बता दीजिए कि आपने अपनी तालीम जो है, इब्तदाई तालीम कहाँ से की, और फिर महकमा जो है पुलिसिंग, इसी को ज्वाइन क्यों किया सर? सर इसमें बेसिकली तो मैं हफ्साबाद से बिलोंग करता हूँ जी, ठीक। तो उसमें स्कूलिंग मेरी वहाँ की है। उसके बाद मेरे ग्रेजुएशन और मैट्रिक के बाद का जो 4 साल है वो मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मैंने तालीम हासिल की जी, ठीक। उसके बाद कंपटीशन एग्ज़ाम के ज़रिए एज इंस्पेक्टर पुलिस में ज्वाइन किया जी, ठीक। तो वो जब पुलिस एजुकेशन कंप्लीट की तो लकीली उसमें सीट सी पुलिस की आई
جی ٹھیک تو وہ سب سے پہلا تو مقصد ہوتا ہے کہ جاب ملے آپ کو ایک ریسپیکٹیبل یا اچھی ملے. بالکل سر ایسے ہی. تو اس کے بعد پھر جب پولیس میں آ کے انٹرسٹ بھی ہوتا گیا, ایک اس میں آپ سرو کر سکتے ہیں, ایک روٹین لائف نہیں ہے, ٹاسک آپ کے بدلتے رہتے ہیں, آپ کو ڈیلی ایک نئی سچویشن میں, جیسے ابھی میں لاسٹ میری پوسٹنگ تھی سرگودا میں, وہاں پہ میں ایس پی انویسٹیگیشن تھا. جی ٹھیک. تو ایس پی انویسٹیگیشن سارے ڈسٹرکٹ کی تفتیشوں کو ڈیل کرتے ہیں, سارا کرائم بیس. بالکل ایسے ہی. تو ابھی یہ اس سے بالکل ہی ڈفرینٹ ایک ایکسپیرینس ہے ٹریفک کا. بالکل سر. جس میں پبلک انٹریکشن ہوتا ہے, آپ نے روڈ پہ زیادہ رہنا ہوتا ہے. بالکل سر ایسے ہی. تو اس طرح وہ پھر چلتا رہا سلسلہ. جی صحیح. میں نے پہلے ویسے لاہور میں, گجرانوالہ, راولپنڈی, جی سرگودا میں سرو کیا ہے, تو ابھی یہاں پہ سرو کر رہے ہیں. بالکل سر ایسے ہی. اچھا سر ایسے ہوتا ہے کہ جب دیکھیے کوئی بھی آفیسر جو ہے کسی شہر میں آ کے جب چارج سنبھالتا ہے تو وہ اپنے متعلقہ جو ہے وہ چیزوں کو تھوڑا آبزرو کر لیتا ہے. فیصل آباد میں آتے ہی سب سے پہلے آپ کو کیا ایسا دیکھنے میں لگا ٹریفک کے حوالے سے کہ اس پہ سب سے پہلے ورکنگ ہونی چاہیے؟ سر اس میں جو بیسک ہے نا ٹریفک ایجوکیشن. جی سر. وہ بدقسمتی سے نا دیکھیں ٹریفک میں جب آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں نا, آپ کی لائف پراپرٹی دونوں انوالو ہوتی ہیں اس میں. بالکل سر ایسے ہی. اب ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے دیکھیں پڑھا, ساری ایجوکیشن کمپلیٹ کر لی, وہ ایک پروفیشنل ڈگری بھی حاصل کر لی. بالکل. خدا نہ خواستہ اگر وہ موٹر سائیکل چلانے میں ٹرینڈ نہیں ہے یا کیئر لیس ہیں, ہیلمٹ یوز نہیں کیا, ہیڈ انجری ہو گئی, تو وہ دیکھیں سارا ایک سلسلہ یا اتنی لمبی محنت ساری ضائع گئی. بالکل سر ایسے. تو ہمارے ادھر سلیبس میں یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں یہ چیز نہیں سکھائی جاتی کہ سگنل, اس سگنل کا کیا مطلب ہے. اب ہیلمٹ کے لیے آپ دیکھیں, ایک ہیلمٹ کا فائدہ صرف رائڈر کو ہے, اس کے علاوہ کسی کو بھی اس کا فائدہ نہیں ہے. بالکل سر ایسے. وہ جب خدا نہ خواستہ ہیڈ انجری ہوتی ہے تو آپ کا سر ہیلمٹ سے محفوظ رہتا ہے. جی. اور اس کے لیے جرمانے بھی زیادہ کر رہے ہیں, باقی چیزیں بھی ہو رہی ہیں, لیکن پھر بھی لوگوں کو اس طرح ایجوکیٹ نہیں کیا جاتا کہ آپ نے ہیلمٹ استعمال کرنا ہے, یا آپ کی غلط ڈرائیونگ کی وجہ سے اپنی لائف کے علاوہ دوسرے کی لائف کا بھی. جیسے کراچی کا ایک انسیڈنٹ آپ نے پچھلے دنوں دیکھا, ایکسیڈنٹ کا کافی وائرل ہوا تھا. بالکل سر. تو اس میں ایک امیر خاتون ہے اور انہوں نے ایک باپ اور بیٹی کو کچل دیا. بالکل. تو وہ دیکھیں, اب وہ جو باپ اور بیٹی جا رہے ہیں وہ تو اپنے بالکل ریگولیشنز کے مطابق, ڈسپلن کے مطابق موٹر سائیکل پر جا رہے تھے. بالکل ایسے. تو ایک خاتون کی غلطی کی وجہ سے ان کی بھی لائف ساری تباہ ہو گئی. بالکل. سر دیکھیں, میں تو یہ سم ٹائم کہتا ہوتا ہوں اپنے سننے اور دیکھنے والوں کو کہ روڈ پہ آپ جب نکلتے ہیں, جی, آپ کو اتنی کم از کم ایجوکیشن ہونی چاہیے کہ جب ہم روڈ پہ نکلے ہیں تو ہم اس طرح سے چودھری نہیں ہیں کہ یہ روڈ ہمارا ہے. ٹھیک ہے سر. ہمیں کم از کم اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ہم کسی مین روڈ پہ جا رہے ہیں تو جو ٹریفک پہلے سے آ رہی ہے, پہلا حق اسی کا ہے اس روڈ پہ, چونکہ آپ لنک سے اس روڈ پر آئیں گے, آپ کو تحمل کے ساتھ کھڑے ہو کر رائٹ اور لیفٹ دیکھ کر, ٹریفک کا فلو دیکھ کر پھر اس روڈ پہ جانا چاہیے. بلکہ میں تو یہ بھی آپ تمام سننے والوں سے, خاص طور پہ ہماری جتنی بھی فیملیز ہمیں سن رہی ہیں, فیمیلز خاص طور پہ جو سن رہی ہیں, آپ خدا را میری آپ سے یہ بہت ادب کے ساتھ ایک ریکویسٹ ہے کہ جب آپ کا بچہ یا بچی جب بھی جو بھی خاص طور پہ موٹر سائیکل پر سوار ہو کر باہر نکلتا ہے گھر سے, تو آپ ان چیزوں کو ذرا دیکھ لیا کریں کہ اس کے پاس ہیلمٹ ہے, کیا اس کی اتنی عمر ہے کہ اب اس نے لائسنس حاصل کر لیا ہے, وداؤٹ لائسنس تو نہیں جا رہا. دیکھیں اگر آپ کے بچے کو خدا نہ خواستہ کسی حادثے میں چوٹ لگ گئی ہے, اللہ پاک سب کے بچوں کی عمر جو ہے وہ دراز کرے اور آپ کے ساتھ ہی رہیں آپ کے بچے, لیکن اگر خدا نہ خواستہ جیسے سر نے کہا کہ ہیڈ انجری آ جاتی ہے یا اس کی ٹانگ ٹوٹ جاتی, آپ پھر کیسے برداشت کریں گے؟ میری سمجھ سے یہ چیزیں باہر ہوتی ہیں. تو آپ تمام پیرنٹس کو جو ہے ان چیزوں کو ذرا خاطر میں رکھنا چاہیے. خدا را آپ خود سے ایک چیک اینڈ بیلنس رکھیں. آپ اپنے بچوں کو جو ہے وہ اس طرح سے ہرگز اجازت نہ دیں کہ وہ گھروں سے جب اگر گھی کا بھی ایک پیکٹ لے کے آنا ہے تو وہ پنجابی جدہ کہتے ہیں چل کوئی نہیں لے آندا میرا پوت کٹ موٹر سائیکل. ٹھیک ہے, تو ان چیزوں کو تھوڑا سا جو ہے وہ ذہن میں رکھنا چاہیے. سو ابھی ایک چھوٹے سے جی سر. یہ سر آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی. جی جی. آپ یقین کریں لسنرز کہیں گے کہ ہمیں آپ وہ دکھی باتیں سنا رہے ہیں. آپ ایکسیڈنٹ پہ سب سے زیادہ افسوس جب
मौके पे पहुंचते हैं ना, घर वालों के बाद हमें होता है ट्रैफिक पुलिस बिल्कुल वालों सर, को। ऐसे ही, बिल्कुल अब मौके पे जाते हैं सर, खुदा ना खास्ता किसी की अनकॉन्शियस होता है कोई, बिल्कुल। उसका फ़ोन निकालते हैं, हिम्मत नहीं पड़ती कि घर किस तरह किस बताएं तरह कि बताएं। आपका 18 साल का बेटा है और इस कंडीशन में है। बिल्कुल सर, फिर वो फ़ोन में देखते हैं को होम या मामा या पापा लिखा होता है, बिल्कुल तो उन्हें बताते हैं कि जी वो बच्चा ठीक है, अभी आप आ जाएं, अल्लाह ने करम कर दिया है, तो आप हौसला देते हैं हमको। बिल्कुल सर, ऐसे तो ये बच्चों को भी सीरियस लेना चाहिए इसको, कि एक सिर्फ ओवर स्पीडिंग या वन व्हीलिंग के थ्रिल के लिए उनकी सारी उम्र की मेहनत और इन्वेस्टमेंट को हम एक साइड पे रख देते हैं। जी बिल्कुल सर। सर इसी तरह इंशाल्लाह आपके साथ मज़ीद भी गुफ्तगू करते रहेंगे। आप तमाम सुनने वालों के लिए ज़रूरी है कि आप हमें कॉल्स भी कर सकते हैं, लेकिन जब मैं कहूँगा तो आप लोग, अगर आपको कोई आपका कोई मामला है जो कि आप बेहतर समझते हैं कि आप अदारे में बता के उसका कोई अच्छा बेहतर हल निकलवा सकते हैं, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं 0337484990 पर। अभी के लिए आपके और हमारे दरमियान एक छोटे से कमर्शियल ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, सो जाइए कहीं भी नहीं, इसी तरह देखते रहिए और सुनते रहिए हम FM 90 हम सब की आवाज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल FM 90 न्यूज़। वेलकम बैक जी, आप सुन रहे हैं हम FM 90 हम सब की आवाज़ एंड शो कॉल्ड सिटी टॉक विद जावेद अख्तर। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं चीफ ट्रैफिक ऑफिसर जनाब फरहान असलम साहब। सर एक मरतबा से फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा इन एडवांस, चूँकि मैं आपको बार बार जो है वो तंग करता रहूँगा, ताकि आज आपसे बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सीखने को मिले हमारे लिसनर्स को, ख़ास तौर पे हमारे जितने भी ये हमारे पेरेंट्स हैं, इनको थोड़ा सा अच्छे तरीके से हम जो है वो अवेयरनेस देने की कोशिश करते हैं कि आप लोग सर आपके जहन में क्या आता है, जैसे आपकी एक रूटीन होती है कि जब एक इंसान घर से निकलता है, ठीक है, तो वो किन किन चीज़ों को चेक करके निकलता है, उस हवाले से हम ज़रा पेरेंट्स को थोड़ा सा गाइड कर देते हैं कि जब आपका बच्चा घर से निकले तो आपने किन किन चीज़ों को जो है वो खातर में रखना है, ताकि आप जो है वो अपने बच्चों को रोड पर जाने के लिए जो है वो एक अच्छी जिसे कह लें नसीहत भी कर सकते हैं, उनकी तैयारी भी करवा सकें, उनको एजुकेट भी कर सकें। सर देखें, एक्सीडेंट में सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट होते हैं बाइक के, बिल्कुल और सर। बाइक में आगे सबसे ज़्यादा इंजरीज होती हैं हेड इंजरीज की वजह से, क्योंकि वो बाइक की साख्त ही इस तरह की है कि वो साइड पे गिरता है, बिल्कुल तो सर। उसमें या कोनी या घुटना या फिर सर टारगेट आता है। बिल्कुल। तो जिस तरह पेरेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करूँगा, आप बच्चों को स्कूल भेजने से पहले उनकी यूनिफॉर्म और स्कूल बैग चेक करते हैं। इस तरह अगर वो बाइक लेके जा रहे हैं तो आप इंश्योर करें कि उसके पास हेलमेट ज़रूर है, और हेलमेट भी है तो सर पे हो, वो मोटरसाइकिल के साथ लटका हुआ ना हो, बिल्कुल। क्योंकि जब अचानक खुदा न खास्ता कोई इंसिडेंट होता है तो हेलमेट ही काम आता है, सर महफूज रहता है तो लाइफ बच जाती है कम से कम। बिल्कुल सर, ऐसे ही। तो अच्छा सर, इसी को हम, जैसे कि हमारा सिटी ट्रैफिक पुलिस फैसलाबाद का एजुकेशन यूनिट है, मैं चाहूँगा कि आम लिसनर्स को आप अगर उसके बारे में भी थोड़ा सा बता दें कि उसकी वर्किंग क्या है और उसका मकसद क्या है, और उनसे किस तरह से लोग जो है वो फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। जी, हमने एक हमारी फीमेल इंचार्ज है मैडम इरम जी, उनकी ज़ेर निगरानी एक एजुकेशन यूनिट तश्कील दिया हुआ है। वो मुख्तलिफ स्कूल कॉलेजेस में जाके अपना प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं, ट्रैफिक लॉस के मतलब एजुकेट करते हैं, जो जनरल आम इस्तेमाल के हमारे सिग्नल्स हैं उनके मतलब स्टूडेंट्स को बताते हैं। फिर स्टूडेंट्स को कुछ इंसिडेंट्स बताते हैं कि जिसमें उनको आगाही हो कि अगर खुदा न खास्ता ये इतना इजी काम नहीं है कि एक विंडो शॉपिंग नहीं है ड्राइविंग करना, बल्कि अगर इसमें थोड़ी सी भी केयरलेसनेस होगी तो उसका कितना बड़ा नुकसान उठाना पड़ जाता है। तो उसमें हमारे जो हमारी CTP की फेसबुक है उस पर भी साथ साथ वो चीज़ें आती रहती हैं। तो वीकली तकरीबन वो 2 प्रोग्राम करती हैं स्कूलों में जाके, फिर एक प्रोग्राम करते हैं वीकली जो ड्राइवर हजरात हैं, जैसे बस स्टेशन पे हैं या ये फैक्ट्रियों की ड्राइवर्स की गाड़ियाँ होती हैं, उनको एजुकेट करते हैं। और 1-2 हमारे प्रोग्राम होते हैं जो हम रोड पे करते हैं, रोड पे खड़े होके तो वहाँ पे लोगों को एजुकेट करते हैं कि ये लेन लाइन की वायलेशन ना करें। अगर आपकी स्लो मूविंग व्हीकल है या आप बाइक पे हैं तो सबसे लेफ़्ट लाइन में चलें। आपने अगर मुड़ना है कहीं से तो पहले इंडिकेटर करें। तो उसमें सबसे बेसिक जो मैं कहूँगा ना पेरेंट्स को, वो यही है कि चाहे मोटरसाइकिल देखने में बुरा लगता है या वो स्पोर्ट्स लुक उसकी ख़त्म हो जाती है, उसके बैक मिरर ज़रूर बच्चों को लगवा के दें, ताकि वो मुड़ते वक्त देखें। अगर बैक मिरर ही नहीं है तो वो कैसे देख सकता है राइडर पीछे, बिल्कुल सर, गाड़ी चलाते हुए या बाइक चलाते हुए। वो ज़रूर हो, और हेलमेट ज़रूर घर से दे के भेजें उनको। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। सो आप तमाम सुनने वालों से मैं ये बार बार कहता रहूँगा इसलिए ताकि हम जो है
अपने साथ साथ और भी जानों को महफूज बना सकें। इसका बेहतरीन हल ये है कि आप जब भी सुबह आप ख़ुद भी जब आप अगर घर से निकलते हैं अपना बाइक लेके मोटरसाइकिल लेके, तो आप अपने बच्चों के सामने जो है सबसे पहले तो जैसे एक तरीक़ेकार होता है कि मैंने अक्सर घरों में देखा और अपने वालिद साहब की भी ये मेरी एक आदत है कि जब वो मोटरसाइकिल निकालते हैं तो पहले उसको ज़रा अच्छी तरह कपड़े के साथ साफ़ करके, ठीक है सर, उसकी ब्रेक वगैरह, उसका क्लच, उसकी सारी चीज़ें वो चेक करते हैं कि तसल्ली बख्श है। फिर उसके बाद उन्होंने अपना हेलमेट वेयर कर लेना है, फिर उसको किक मार के स्टार्ट करके राइट और लेफ़्ट घर की गली जो है उसमें भी इसी तरह ही देखते हैं। तो सर आप लोग भी जो हैं, जितने भी हमारे लिसनर, इन तमाम चीज़ों को जो है वो जहन में रखिए ताकि आप जो है ख़ुद भी इन तमाम हादसा से महफूज रह सकें और आपकी छोटी सी गलती से हो सकता है जो है किसी को बहुत गहरी चोट लग जाए। अब जैसा कि पहले वो बताया था। जी सर, जी सर। अच्छा, ये मैं आपकी बात में एक ऐड करूँगा। देखें, एक और कन्वेंस के लिए बच्चों को स्कूल भेजने के लिए हम स्कूल वैन इंतखाब करते हैं। बिल्कुल सर, कि वो वैन आती है, पिक करती है और बच्चों को ले जाती है। बिल्कुल तो वो मैं पेरेंट्स से इल्तमास करूँगा कि जब भी आप कोई वैन हायर करते हैं तो उसमें 2 चीज़ें ज़रूर चेक करें। एक तो उसका हर गाड़ी का एक फिटनेस सर्टिफिकेट होता है, जो भी कमर्शियल गाड़ी है वो 3 माह के लिए इशू किया जाता है और RTA डिपार्टमेंट उसको करता है। आप ड्राइवर से ज़रूर पूछें कि इसका फिटनेस सर्टिफिकेट क्या है और उसकी लास्ट डेट बताएं, एक्सपायरी डेट क्या है, ताकि उसमें सारा आ जाता है कि इसमें वेट कैपेसिटी कितनी है, इसमें टायर्स वगैरह कैसे हैं, इसका मैकेनिकल सिस्टम कैसा है और ये ब्रेक्स वगैरह फिटनेस के मुताबिक चलने के काबिल है या नहीं है। और उसके बाद दूसरी जो चीज़ है वो आप से चार्ज करते हैं पर सीट पैसे, वो भी आप देखेंगे ओवरलोडिंग तो नहीं कर रहे। हाँ, और तीसरा सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, वो खैर ट्रैफिक के रिलेटेड तो नहीं है लेकिन बच्चों की सिक्योरिटी के रिलेटेड है, कि आपके ड्राइवर का CNIC शनाख्ती कार्ड लेके वो भी करीबी थाने से ज़रूर चेक करें कि इसका सबका पुलिस रिकॉर्ड क्या है। बिल्कुल सर, कोई क्रिमिनल के साथ तो नहीं हम अपने बच्चे को भेज रहे। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। जी हाँ, बिल्कुल, ये वो वाली चीज़ें हैं देखें जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकती हैं अगर, लेकिन शर्त ये है कि अगर आप इस पे अमल करते हैं, आप उसको प्रैक्टिकली करना शुरू करेंगे तो डेफिनेटली आप लोगों को जो है इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। सर अगर हम बात करते हैं फैसलाबाद में, फैसलाबाद की ट्रैफिक को जो है आपने कैसा देखा और आपको क्या ऐसा लगता है कि अगर फैसलाबाद के शहरी ये एक चीज़ करना शुरू कर लें तो महकमे के लिए भी बहुत बेहतर होगी और उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि उन शहरियों के लिए अपने लिए बहुत ज़्यादा वो अच्छा साबित हो जाएगी। जी, फैसलाबाद देखें पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है और सनती लिहाज से शायद पहले नंबर पे है। इसकी अभी टोटल आखिरी मरदमशुमारी के मुताबिक इसकी 91 लाख आबादी है और शायद करोड़ के नज़दीक हो गई। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। तो इसमें मखसूस सड़कें हैं जी, और उसी को हम यूटिलाइज़ करते हैं मुख्तलिफ टाइम्स के मुताबिक। जैसे वही सड़क सुबह स्कूल के लिए यूज़ होती है टाइमिंग डिफरेंट करके, फिर ऑफिस जाने वाले उस सड़क से जाते हैं, फिर उसके बाद बिज़नेस कम्युनिटी अपने टाइम के मुताबिक 11-12 बजे उन्हीं सड़कों को इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह वापसी का, स्कूल की छुट्टी का टाइम, फिर ऑफिस से फ़ारग होने का टाइम, रात को शॉपिंग एरिया का टाइम और फिर आखिर में रात को 11 बजे कंटेनर्स और हैवी ट्रैफिक को अलाउ करते हैं कि वो शहर में एंटर हो सकते हैं, ताकि महदूद सड़कों को इस तरह इस्तेमाल किया जाए कि सब लोगों की ज़रूरत पूरी हो सके। तो इसको मज़ीद इम्प्रूव करने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा है कि आप लेन लाइन की वायलेशन ना करें। देखें, आप अगर ट्रैफिक ज़ाहरी तौर पे पता है हमें कि गाड़ियों और मोटरसाइकिल और सफ़र करने के लिए बनाई गई है, लेकिन पैदल लोगों ने भी तो वहाँ से ही गुजरना है ना। जब सिग्नल पे बंद होता है हम ज़ेब्रा क्रॉसिंग को भी नहीं छोड़ते, वो उससे आगे जाके खड़े होते हैं, वो लोग बेचारे बीच में से गुजर के क्रॉस कर रहे होते हैं और जब सिग्नल खुल जाता है तो कोई नहीं देखता कि कोई सामने बंदा चल रहा है या कुछ हो रहा है, उसे होता है कि दोबारा ना बंद हो रहे मैं क्रॉस कर जाऊँ। बिल्कुल ऐसे। तो वो ज़ेब्रा क्रॉसिंग पैदल जो लोग जा रहे हैं उनके लिए रास्ता छोड़ें, अपनी लेन में रहें। स्लो मूविंग है तो आप लेफ़्ट लेन में चलें, ओवरटेक करना है तो राइट लाइन में जाके, जिस तरह मोटरवे पे हम सब हाँ जी SOP को फाइनल करते हैं। बिल्कुल सर। और इसी तरह जब सिग्नल बंद है तो उसका बंद का, अब एक क्लियर सिग्नल वाला आ रहा है उसे तो नहीं पता कि आगे से कोई वायलेशन करता हुआ इतनी स्पीड से आके मेरे सामने आ जाएगा। बिल्कुल सर। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं, लेन लाइन पे पाबंदी करना और सिग्नल्स के मुताबिक चलना, बिल्कुल, और स्पीड जितनी उस सड़क के मुताबिक मुकर्रर की गई है उसके मुताबिक चलें।
تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی. جی بالکل, میرے بھی اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے. وہ اصل میں میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ تھوڑا طنز و مزاح میں لا کے بات کو جو ہے وہ کنوے کر دیا جائے, تاکہ لوگ, چونکہ فیصل آباد ہے نا سر, یہاں پہ روڈز پہ آپ کو نا اکثر دیکھنے میں ملے گا وہی آپ والی بات کہ سگنل بند ہو رہا ہے لیکن وہ جوان موٹر سائیکل دب کے نسن کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرے منہ میں نا اکثر جو ہے نا میرے منہ سے یہ نکل جاتا ہے کہ یار میرا سنیا بھی دے دیں پھر جاندہ ہویا. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. یہ والی عادت جو ہے نا جی آپ لوگوں کو چھوڑنی چاہیے. دیکھیے آپ دیر سے پہنچ جائیں گے, نہ پہنچنے سے کہیں زیادہ بہتر ہے. جی بالکل سر. ابھی میں یہ چاہوں گا کہ آپ اگر ہمارے سننے والوں کو کوئی میسج دینا چاہیں جس سے ان کا بہت زیادہ فائدہ ہو جائے. سر فائدہ دیکھیں, سب سے بڑا فائدہ تو ہے اپنی زندگی سیو کرنا. بالکل. تو میں یہی کہوں گا کہ ٹریفک کے, اب تو فیس بک پہ یہ یوٹیوب پہ ہم اتنی اور چیزیں دیکھتے ہیں, ٹریفک کے بھی لاز, مشہور سگنل جو ہیں, یہ اشارے جو ہیں وہ سارے اس پہ اویلیبل ہیں. تو وہ میں ریکویسٹ کروں گا کہ کچھ ٹائم نکال کے وہ بھی ضرور دیکھیں, اس کے بارے میں بھی ضرور ایجوکیشن حاصل کریں اور ٹریفک لاز پہ پابندی کریں. یہ آپ کی زندگی کو محفوظ بنا سکتا ہے, آپ کی گاڑی, آپ کی موٹر سائیکل, پراپرٹی, قیمتی چیزیں ہیں ان کو محفوظ بنا سکتا ہے. بالکل سر, ایسے ہی سر. ایسے جیسے کہ دیکھیں اب چونکہ ہم نے کافی دیر جو ہے وہ بات کی ہے موٹر سائیکلسٹ پہ, اب ہم تھوڑا سا دوسری وہیکلس پہ آ جاتے ہیں. کار جو ہے, جیسے کچھ ینگسٹرز ہیں وہ کار چلانا شروع کرتے ہیں, وہ بس ماموں کی لی, چاچو کی لی, پٹرول ڈلوایا, فیول ڈلوا کے تو چلوانا شروع کر لی. سر سٹی ٹریفک پولیس فیصل آباد کی جانب سے جو ہے وہ یہ فیسلٹی بھی ہے کہ ان کو باقاعدہ ڈرائیونگ جو ہے, ڈرائیونگ اسکول میں جو ہے ہمارے ماہر جو ہیں ٹریفک وارڈنس کے, وہ ان کو سکھاتے ہیں. سر اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ کوئی عام پرسن, عام شہری اگر آپ کے انسٹیٹیوٹ میں آتا ہے ڈرائیونگ سیکھنے کے لیے تو اس کا کیا کرائیٹیریا کیا ہے؟ اور اس کا سر اس میں یہ ہمارے ٹوٹل 7 ڈرائیونگ اسکول ہیں جو ڈسٹرکٹ میں کام کر رہے ہیں. اس میں 3 شہر میں ہیں اور 4 سائٹ پہ تحصیلوں میں ہیں. تو اس میں سمپل سا ہے, بلکہ اس میں گاڑی بھی ڈپارٹمنٹ دیتا ہے. جی صحیح ہے. گاڑی, فیول, سارا وہ نارمل سے چارجز ہیں. 15 دن کا کورس ہے. اس میں ہمارا ٹرینڈ آفیشیل سٹاف جو ہے وہ آپ کو ٹرین کرے گا, گاڑی چلانی سکھائے گا, گاڑی کے پارٹس کے متعلق, مکینیکل اور انجینئرنگ کے متعلق تھوڑی سی آگاہی دیں گے, اور اس کے بعد آپ کا لائسنس کے لیے آپ کو تیار کر دیتے ہیں. اس کا کرائیٹیریا یہی ہے کہ آپ کی عمر 18 سال سے زیادہ ہو. جی صحیح. فیمیل بھی اتنی زیادہ ہیں. ابھی نیکسٹ ویک میں ہماری بلکہ ایک وہ تقریب ہو رہی ہے کہ جو پچھلے 2-3 ماہ میں ہماری فیمیلز نے اپنی ڈرائیونگ کا کورس مکمل کیا, تو وہ میں کل بلکہ دیکھ کے خوشی ہو رہی تھی کہ وہ تعداد تقریباً 200 سم تھنگ ہے. تو فیمیلز بھی آگے آ رہی ہیں. تو بڑا آسان طریقہ ہے, آپ قریبی ڈرائیونگ اسکول پہ جائیں, وہ 15 دن میں انشاءاللہ آپ کو ٹرین کر دیں گے. صحیح ہو گیا. اب سر جیسے کہ ہماری پچھلے دنوں سے ایک کمپین جو ہے وہ لانچ کی گئی تھی کہ ہم اب ان لرنرز جو ہیں ہمارے, ان کو بہت زیادہ دیر جو ہے وہ انتظار نہیں کرنا پڑتا. وہیں اس کے بارے میں ہمارے کتنے پوائنٹس ہیں سر, وہ ہمارے لسنرز جو ہیں, شہری جو ہیں, ان کو گائیڈ کر دیتے ہیں ہم. اور اس کے علاوہ سر بہت سارے لوگ یہ ہوتے ہیں کہ ان کا یہ بھی شاید کہنا ہوتا ہے کہ سم ٹائم ان کی جیب میں اتنے زیادہ پیسے نہیں ہوتے کہ جو ہماری وہ وہاں پہ آج کل ایک فیس اماؤنٹ چل رہی ہے. تو سر اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ ویسے تو فیصل آبادی جو ہیں وہ تھوڑے سے جگاڑ لگانے والے ہوتے ہیں, وہ یہ بہانہ بھی کرتے ہیں زیادہ کہ جی میرے کو تو ہلے پیسے ہی نہیں, میں گھر جا کے تو لے کے نہ پھر بنوا لینا. تو سر اس کا ویسے محکمانہ طور پہ کیا آپ نے حل نکالا؟ اس میں سر لائسنسنگ کو جو ہے نا وہ بڑا ایزی کیا ہے پہلے سے, کہ پہلے جس طرح ہوتا تھا کہ آپ آج لرنر بنوائیں اور 42 ڈیز کے بعد موٹر سائیکل کی حد تک نا اس میں ٹائم جو ہے وہ کنڈون کر دیا گیا ہے. یعنی سیم ڈے آپ لرنر بنوا کے اور ٹیسٹ دے کے سیم ڈے لائسنس موٹر سائیکل کی حد تک حاصل کر سکتے ہیں. تو باقی جو آپ نے وہ پیسوں کا بتایا, اگر وائلیشن کرتے ہیں تو اس کا بھی 2,000 روپے جرمانہ ہے. بالکل سر. تو ہم تو بلکہ اس میں انکریج کرتے ہیں کہ آپ کا جرمانہ نہیں کرتے, آپ 1400-1500 میں جو آپ کا لائسنس بن رہا ہے وہ آ کے لائسنس بنوا لیں. صحیح ہے. تاکہ وہ پے تو اس میں آپ نے فائن بھی کرنا ہے, اور وہ جدھر فائن پے کرنے کے بعد بھی اسی سٹیٹس پہ آپ واپس چلے جاتے ہیں کہ آپ کا لائسنس نہیں ہے. تو اس میں انکریج کر رہے ہیں کہ موٹر سائیکل باؤنڈ کر کے ان کو کہتے ہیں کہ آپ چلان ہم آپ کا نہیں کرتے, آپ لائسنس بنوا لیں. تو وہ 1400-1500 روپے میں تقریباً لائسنس بن جاتا ہے. جی. تو وہ ان کے لیے ایک ذاتی پراپرٹی بھی بن جاتی ہے ان کی,
اور وہ کانفیڈنٹلی روڈ پہ یوز بھی کر سکتے ہیں. اچھا سر اب تو آگے یہ ساری چیزیں سمجھانے اور ایک میں اور اس میں کہوں گا کہ یہ جو ہے نا پیمنٹ کا جی وہ ٹریفک پولیس کو اب بالکل اختیار نہیں ہے کہ آپ سے کوئی بھی کیش پیسے ریسیو کرے, چاہے آپ چلان کی مد میں ہے یا لائسنسنگ فیس کی مد میں ہے. وہ ایک PSID پیپر جنریٹ ہوتا ہے وہ جس میں آپ نے ڈائریکٹلی گورنمنٹ کے خزانے میں جمع کروانا ہوتا ہے. وہ جسٹ آپ کو ایک سلپ دیں گے, وہ باہر جا کے اپنے جائز کیش سے یا اپنے موبائل سے آپ نے خود پے کرنا ہے. صحیح ہے سر. ایک دو گزارشات ہیں. اور اگر آپ کے پاس سوری آپ کی بات, اگر آپ کے پاس کیش نہیں ہے تو آپ وہ سلپ کسی کو فارورڈ کر کے اپنے کسی عزیز کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ آپ کی سلپ پہ پیمنٹ کر دے. چلے سر سہولت ہی دے رہے ہیں نا, لیکن وہ فیصل آبادی جو ہے جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہر ایک چیز کا نہ کوئی جگاڑ لگانے کی کوشش کرتے ہیں. خیر جی یہ بات سمجھنے کی ہے کہ آپ ان تمام خرچوں سے بھی بچ سکتے ہیں جنہیں ہم سادہ لفظوں میں کہیں کہ دیکھیں آپ اگر وائلیشن کرتے ہیں تو چلان جو ہے وہ 2000 روپے کا ہے. وہ 2000 روپے سے آپ کے کم از کم گھر کا جو ہے ایک اچھا خاصا سسٹم چل سکتا ہے. تو آپ اس کو بھی ذہن میں رکھ سکتے ہیں کہ میں نے وائلیشن نہیں کرنی, چونکہ دیکھیں وہی 2000 آپ کے پیرنٹس کے کام آ سکتا ہے, آپ کے اپنے کام آ سکتا ہے, آپ کے بچوں کے کام آ سکتا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. سر یہ تو ہوگی باتیں. اب ہم کریں گے ہمارے شہریوں کی باتیں کچھ. جیسا کہ سر میں نے بہت زیادہ دفعہ یہ نوٹ کیا ہے کہ ہمارا گیٹ چوک جو ہے اس میں اکثر جو ہے مارننگ میں, چونکہ وہاں پہ ایک تو ٹریفک کا فلو بہت زیادہ ہے جی ٹھیک ہے سر, اور دوسرا سر سگنل کا تو ایک ٹائم پیریڈ ہے وہ روڈ کے حساب سے بالکل ٹھیک ہے, لیکن میرے اکثر دیکھنے میں وہاں پہ آیا ہے کہ وہاں پہ ہمارا ٹریفک وارڈن جو ہے اس کی بڑی کمی رہتی ہے ہمیشہ سے ہی وہاں پہ. سر اس میں جیسے میں پہلے ذکر کر رہا تھا کہ 91 لاکھ آبادی ہے جی, اب تو سے ہی بڑھ گئی ہے, یہ لاسٹ مرتبہ شماری کی بات کر رہا ہوں, اور ہمارے پاس ٹوٹل 1200 لوگ ہیں یہاں پہ جی ٹھیک پورے ڈسٹرکٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے نا. تو اس میں پھر اسپیشلی جس طرح بتا رہے ہیں نا کچھ شہر میں اس طرح کے پوائنٹ ہیں, جیسے DPS کی بات کر لیتے ہیں جی. DPS کے اسٹوڈنٹ اگر 3 یا 4 ہزار ہیں تو وہ 1:30 پہ جب چھٹی ہوتی ہے تو اسی ٹائم پہ 1:35 تک سارے سڑک پہ آ جاتے ہیں. بالکل ایسے, تو وہ ایک ٹائم میں وہاں پہ رش ہو جاتا ہے. تو جیسے آپ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں, میں بلکہ سامعین سے بھی گزارش کروں گا کہ کچھ پوائنٹ اپنے ایسے آئیڈینٹیفائی کریں جہاں پہ ہم ڈیوٹی لگا سکیں یا انکریز کر سکیں. بالکل سر, تو اس سے بہتری بھی آتی ہے. ہاں جی, چونکہ ایک تو سر شہر کا مین چوک بھی آپ اس کو گن سکتے ہیں. دوسرا وہ میں نے شیئر آپ سے اس لیے کی ہے چونکہ میرا ہر روز وہاں سے ہی اسٹوڈیو آنے کے لیے جانے کے لیے اگر آپ کے ساتھ بھی کبھی وہاں پہ ملاقات ہوتی ہے تو ہمارا جسے پنجابی میں کہتے ہیں ساڈا تو پینڈا ہی یہ ہے, اس لیے ساڈی اکھاں دیکھ کے سارا حال ہے. نہیں ادھر بھی ڈیوٹی کرواتے ہیں. دوسرا سامعین بھی اگر کوئی پوائنٹ کرنا چاہیں تو یہ اچھا پوائنٹ ویلکم. ہاں بالکل ایسے ہی ہے جی, کیونکہ وہ جو روٹین کی ڈیوٹی چل رہی ہوتی ہے کئی جگہ پہ آبادی بڑھ گئی ہے, کئی جگہ ان سائڈ مین سڑکوں سے ہٹ کے ایسے پوائنٹ ہوتے ہیں جہاں پہ ٹریفک ایشوز بہت زیادہ ہوتے ہیں تو وہ اوور لک ہو جاتے ہیں. صحیح ہے, وہ آپ پوائنٹ آؤٹ کریں ادھر بھی انشاءاللہ ہم ڈیوٹی لگوا. صحیح ہے سر. اگر ہم دیکھیں اوور آل اگر ہم بات کریں تو ویسے تو ہمارے وارڈن جو ہیں, چلیں یہ تو ہم نے کل ایک اچھا قدم اٹھایا نا کہ وارڈنس کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ وارڈنس ہمارے جو ہیں وہ دھوپ میں بھی کھڑے ہیں, سخت جما دینے والی سردی میں بھی کھڑے ہوئے ہوتے ہیں, دھند میں بھی کھڑے ہوئے ہوتے ہیں, سب کچھ ایسا ہوتا ہے. لیکن میں ان کو سیلوٹ اس لیے کروں گا کہ ان کی برداشت جو ہے نا وہ بڑی مزے کی ہوتی ہے سر. سر ایک بندہ آ کے تھوڑا سا ریکویسٹ کے سینس میں کہہ رہا ہوتا ہے اور ایک آ کے تھوڑا ذرا چودھری بھی بن رہا ہوتا ہے, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ فیصل آباد کے جتنے بھی ہمارے وارڈن ہیں ان کو بہت ہی پولائٹلی ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو سر اس کے لیے آپ ادارے میں کوئی ایک سیشن بھی رکھتے ہیں ان کا ویکلی منتھلی, تاکہ ہمارے جتنے بھی یہ وارڈنز ہیں, دیکھیں انسان تو ہوتا ہے نا جی, اب کوئی اگر آگے سے آپ کو چودھری بن کے دکھا رہا ہوتا ہے کہ جی نہیں میں تو موٹر سائیکل لے کے جانی کر کے دکھا میرا چلان چینج کرنا, تو ان کے بھی سر سیشن چل رہے ہوتے ہیں. جی بالکل سر, ان کی دیکھیں یہ ان آرمڈ فورس ہے نا, ان کے پاس ویپن نہیں ہوتا. بالکل یہ تو وہ اپنے یونیفارم میں یہ ایک ٹریفک ریگولیٹ کرنے کے لیے ڈیوٹی کر رہے ہوتے ہیں. تو پھر ان کا کام اس طرح کا ہے کہ یہ فائن کر رہے ہوتے ہیں. اب فرض کریں وہ پتہ نہیں اپنا جس بندے کو ڈیل کر رہے ہیں وہ کس اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے, اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے یا بالکل ایسے ہی, تو وہ انہیں یہی گائیڈ کیا جاتا ہے اور ٹرین کیا جاتا ہے کہ آپ نے پروفیشنلی ڈیل کرنا ہے, کسی کی سیلف ریسپیکٹ کو ڈیمیج نہیں کرنا. بالکل سر. تو لیکن کئی دفعہ پھر وہ کچھ انسیڈنٹ ہو بھی جاتے ہیں, پھر وہ سینئر کمانڈ جو ہمارے DSPs ہیں یا سیکٹر انچارجز ہیں
وہ آ کے اس کو ڈیل کر لیتے ہیں. صحیح ہو گیا. اچھا سر, فیصل آباد میں ہمارے جتنے بھی چوک چوراہے ہیں جہاں جہاں پہ ہمارے جوان جو ہیں وہ تعینات کر دیے جاتے ہیں, ان کو مونیٹر کس طرح سے کیا جاتا ہے ڈیلی بیسس؟ یہ سر ہم نے وہ پوری ایک چین آف کمانڈ ہے, اس میں سیکٹرز میں ڈسٹرکٹ کو ڈیوائڈ کیا ہوا ہے, جس میں شہر کے 14 سیکٹر ہیں اور شہر سے باہر کے 6 سیکٹر ہیں. جی ٹھیک. ہر سیکٹر میں سیکٹر انچارج ہے, جس طرح تھانوں کے ہیڈ آف پولیس اسٹیشن ایس ایچ او ہوتا ہے, وہ سیکٹر انچارج کے نیچے اس کے سیکٹر کی اندر ساری ڈیوٹی کو وہ سپروائز کرتے ہیں. جی ٹھیک. وائرلیس سیٹ سب کے پاس ہوتے ہیں. پھر سیکٹرز کے اوپر 4-5 سیکٹرز کے اوپر ایک سرکل بنایا جاتا ہے, ان کو ڈی ایس پیز انچارج ہوتے ہیں. پھر ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر ہے, پھر اوپر سی ٹی او ہوتا ہے, پھر اس میں کنٹرول روم ہمارا موجود ہے, ہیلپ لائن ہماری موجود ہے. تو یہ ایک اس میں پورا سسٹم ہے جس میں پرفارمنس بھی مانیٹر کرتے ہیں. پھر ڈیلی کے دیکھا جاتا ہے کہ آج کی ان کی پرفارمنس کہاں پہ رہی ہے, ٹریفک کنجیشن کی یا 15 کالز کہاں سے آئی ہیں کہ کہاں پہ ٹریفک بلاک رہی ہے, کوئی ایبسنٹ سٹاف کہاں سے ہے, اس کی ریپلیسمنٹ کے لیے کب بھیجنا ہے. یہ ساری چیزیں ایک میکانزم کے ذریعے ہو رہی ہیں. جی ٹھیک ہو گیا سر. دیکھیں جی, آپ تمام لسنرز اور ہمارے اب جو ویورز ہوں گے, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سر کے ساتھ یہ کچھ ایک سوالات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ صرف ان سے پوچھنا مقصد نہیں تھا, اس کے پیچھے ایک سبق ہے جو کہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ اب شیئر کروں گا, کہ اتنا زیادہ پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ جان سکے کہ محکمہ کتنا کچھ کر رہا ہے اور کس کے لیے کر رہا ہے. یہ بڑی ایک جسے کہہ لیں کہ سوچنے والی بات ہے. کس لیے کر رہا ہے؟ صرف اور صرف آپ کے لیے کر رہا ہے کہ آپ جب بھی روڈ پہ نکلیں تو آپ محفوظ ہوں. جیسے کہ ہمارا سٹی ٹریفک پولیس فیصل آباد کا ایک بہت ہی خوبصورت سلوگن ہے کہ آپ کے محفوظ سفر کے لیے کوشاں سٹی ٹریفک پولیس فیصل آباد. تو سر چونکہ اب ٹائم تھوڑا ہمارے پاس جو ہے وہ ختم ہونے کو ہی ہے, باتیں تو ابھی بہت زیادہ ہیں, اور میں پرسنلی بتاؤں تو بہت کچھ اور بھی آپ سے گفتگو کر کے مزہ بھی آ رہا ہے اور بھی بہت کچھ پوچھنا چاہ رہا ہوں. لیکن میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ جاتے جاتے ہمارے سننے والوں کو اگر کوئی پیغام دینا چاہیں اپنی طرف سے, محکمے کی طرف سے, سر تو ہمیں اچھا لگے گا. سر یہی پیغام ہے کہ ایک تو یہ ہماری جو شارٹ کمنگز ہیں ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں ضرور, اس سے ہمیں امپروو کرنے میں مدد ملتی ہے. اور دوسرا تھوڑا سا اپنے لیول پہ بھی ذمہ داری کا احساس کریں. ایک وارڈن 1000 بندے کو کنٹرول نہیں کر سکتا, ان کو ہیلمٹ پہنوانا بہت مشکل ہے, لیکن کم از کم اپنے گھر والوں کو آپ پہنوا سکتے ہیں. تو بڑے نقصان سے شروع کرنا چاہیے نا, کہ جس میں بڑے نقصان کا خدشہ ہو. تو آپ بائکرز کے ہیلمٹ کا بالکل اسی طرح یوز کریں جیسے آپ باہر نکلنے سے پہلے کپڑے پہنتے ہیں کہ بے لباس باہر نہ آ جائیں. بالکل. تو اسی طرح ہیلمٹ ضرور یوز کریں تاکہ آپ سیفلی گھر تو پہنچ سکیں. بالکل سر. سر بے حد شکریہ جی آپ کے آنے کا اور اتنی خوبصورت سے قیمتی باتیں ہمارے ساتھ شیئر کرنے کا. آپ لسنرز کو میں تھوڑا سا لائٹر موڈ میں لیے چلتا ہوں کہ ہیلمٹ کا استعمال جو ہے وہ یقینی بنائیں, ورنہ ہم لوگ اس پہ تھوڑا سا جو ہے وہ کوشش کر کے بجلی کے بل میں ایڈ کروا دیں گے, پھر تو آپ لوگوں کے پاس آ ہی جائے گا. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا جی. میری طرف سے اور چیف ٹریفک آفیسر جناب فرحان اسلم صاحب کی طرف سے السلام علیکم. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی.